أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. حضرات گرامی، صحابہ اکرام کے آداب و حقوق کے تعلق سے بات چل رہی تھی، شریعت اسلامیہ کی بنیاد وحی پر ہے، اور وحی کے ذریعے سے قرآن و حدیث دونوں کو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے یہ قرآن و حدیث جو کہ شریعت کی بنیاد ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے صحابہ اکرام کو سکھایا، اور صحابہ اکرام کے ذریعے سے ہم تک شریعت اسلامیہ کی باتیں پہنچی. تو گویا کہ اسلام کی شریعت کی بنیاد ہیں صحابہ اکرام. تو صحابہ اکرام کی فضیلت و منقبت اور ان کے مقام و مرتبہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے. صحابہ اکرام کے بارے میں شک کرنا دین و ایمان میں شک کرنے کے برابر ہے، شریعت اسلامیہ میں شک کرنے کے برابر ہے. جبکہ یہ صحابہ اکرام اللہ تعالیٰ کے چنندہ افراد ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو برگزیدہ بنایا ہے، اور حاملین شریعت کے طور پر ان کا انتخاب فرمایا، صحابی رسول کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ان کا سلیکشن فرمایا. ان کے اس مقام و مرتبے کا اعتراف بے زبان مخلوقات بھی کرتی ہیں. گزشتہ دروس میں ہم نے یہ معلوم کیے ان کا مقام و مرتبہ کیا ہے، ان کے تئیں حقوق و آداب کیا کچھ ہیں. تو ہم نے یہ معلوم کیے کہ سب سے پہلے ہمارا یہ ایمان و اعتقاد ہو کہ صحابہ اکرام انبیاء کے بعد سب سے اونچے مقام رکھنے والے انسان ہیں، اللہ نے ان کا سلیکشن فرمایا، اور اللہ تبارک تعالی شریعت کے حاملین کے طور پر ان کا انتخاب فرمایا. ان سے محبت رکھنا ہے، یہ دین و ایمان کا حصہ ہے. صحابہ اکرام سے نفرت رکھنا، بغض رکھنا، اور ان کا ذکر شر کرنا، یہ فسق و فجور ہے، گناہ ہے، بے دینی ہے. اور پھر صحابہ اکرام نے جو کام کیا ہمیں ان کو فالو کرنا، ان کے اقتداء کرنا چاہیے، کیونکہ یہ معیار حق ہے، اللہ نے ان کو اتباع کا حق دیا ہے. سورۃ توبہ کی آیت نمبر 100 میں اللہ نے فرمایا، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم بحسان. مہاجر اور انصار صحابہ اکرام جو سابقین اولین میں سے ہیں، جو لوگ ان کے نقش قدم پر چلتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہیں اور یہ اللہ سے راضی ہیں. ان صحابہ اکرام کے انہی مناقب اور فضائل کی بنیاد پر اللہ تبارک تعالیٰ نے بے زبان مخلوقات پہ بھی ان کا اثر رکھا،
وہ بھی صحابہ اکرام کے فضیلت اور ان کے منقبت کا اعتراف کرتی ہے۔ آئیے ایک دو واقعات کے ذریعے سے معلوم کرتے ہیں۔ ویسے حدیث کی کتابوں میں، تاریخ کی کتابوں میں بے شمار واقعات ہیں کہ صحابہ اکرام کی فضیلت اور منقبت اور ان کے مقام و مرتبے کا اعتراف بے زبان مخلوقات بھی کرتی ہیں۔ چنانچہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار بہت پہاڑ پہ چڑھے۔ بہت ایک پہاڑ ہے، ایک بے زبان مخلوق ہے، لیکن احد پہاڑ نے بھی صحابہ اکرام کے اعتراف کو، صحابہ اکرام کے مقام و مرتبے کا کیسے اعتراف کیا، اس واقعے سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ احد پہاڑ پہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہم اجمعین بھی ساتھ میں تھے، وہ بھی چڑھے۔ احد پہاڑ لرزنے لگا، ہلنے لگا، کانپنے لگا، اتنا بڑا پہاڑ، اتنی بھاری بھرکم مخلوق لرزنے لگا، کانپنے لگا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ صحیح بخاری کا واقعہ بتا رہا ہوں، کوئی ایسے ویسے واقعہ اور قصے کہانی نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احد پہاڑ کو مخاطب ہو کے فرمایا، اے احد پہاڑ تھم جا، رک جا، ٹھہر جا، کیوں؟ آج تیرے ماتھے پہ ایک نبی ہیں، ایک صدیق ہیں، دو شہید ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ہی بتا دیا کہ یہ دونوں شہید ہوں گے، لیکن تقدیر کا فیصلے کو اللہ کے رسول بھی مٹا نہیں سکتے، ہٹا نہیں سکتے۔ جیسے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ حضرت حسین کو شہید کر دیا جائے گا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ چھوٹے بچے تھے، جبرائیل آئے ہوئے تھے، بہت رو رہے تھے، بہت رو رہے تھے، کسی سے چپ نہیں ہو رہے تھے۔ آخرکار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنے پاس بلائے، اپنے پاس لیے، اس کو بہلائے، سہلائے، تو اس کے بعد وہ خاموش ہو گئے۔ جبرائیل نے کہا، اس سے حدیث ہے، جبرائیل نے کہا، آپ اپنے اس بیٹے کو بہت چاہتے ہیں؟ کہا کہ ہاں بہت چاہتا ہوں، اور میں یہ بھی کہتا ہوں جو حضرت حسین سے محبت کرے اللہ ان سے بھی محبت کرے۔ اس موقع پر جبرائیل نے فرمایا، آپ کے اس بیٹے کو، اور کبھی پوتے کو بھی، نواسے کو بھی بیٹا کہہ دیا جاتا ہے، آپ کی قوم کے لوگ شہید کر دیں گے۔ نبی نے کہا کہ اچھا، ایسا ہوگا؟ اور کہا کہ میں وہ شہادت کی زمین بھی دکھاتا ہوں جہاں ان کو شہید کر دیا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنا پہلے بتایا گیا، آپ نے نوحہ ماتم منایا، آپ ہر سال ماتم مناتے رہے کہ میرے اس نواسے کو شہید کر دیا جائے گا، کر دیا جائے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو لوگ کہتے کہ جو کچھ مانگنا ہے سب مانگ لیں گے محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بچا پائے، ہٹا پائے؟ نہیں۔ تو ایسے ہی احد پہاڑ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس سے خطاب کر کے یہ کہا کہ احد پہاڑ تم تھم جاؤ، ٹھہر جاؤ، رک جاؤ، آج تمہارے اوپر، تمہارے ماتھے پہ ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے، اور دو شہید ہیں۔ احد پہاڑ یہ سننا تھا، ٹھہر گیا، رک گیا، تھم گیا، یعنی احد پہاڑ نے بھی سراہا ہے اور اعتراف کیا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کو، اور صحابہ اکرام کے منقبت اور فضیلت کو بھی احد پہاڑ نے بھی اعتراف کیا، اور اعتراف کرتے ہوئے احد پہاڑ رک گیا، تھم گیا۔ سبحان اللہ بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسی وزنۃ عرشی ومداد کلماتہ۔ اسی طرح سے حضرت سفینہ رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ، جس کو کہ
مستدرک حاکم نے روایت کیا ہے، اور مستدرک حاکم کا مطلب ہوتا ہے صحیح بخاری اور مسلم کی وہ حدیثیں جو بخاری اور مسلم کے شرط پر تھیں مگر انہوں نے چھوڑ دیا، ان کا استدراک کیا ہے امام حاکم نے، اور اس کو کہا جاتا ہے مستدرک حاکم، یعنی یہ حدیث صحیح بخاری مسلم کی شرط پر ہیں. اس میں یہ واقعہ ہے، حضرت سفینہ رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام ہیں، آپ کے غلام تھے، آپ نے ان کو آزاد کر دیا، اور صحابی ہیں. بہت ہی عبرتناک واقعہ ہے. وہ ایک مرتبہ سفر پہ نکلے اور سفر کرتے کرتے جنگل میں داخل ہو گئے. جنگل میں جانے کے بعد راستہ بھول گئے. جنگل میں وہ مارے مارے پھرتے رہیں پھرتے رہیں، راستہ نہیں مل رہا تھا. جدھر بھی جاؤ جنگلی جنگل ہے، باہر نکلنے کا راستہ پتا نہیں چل رہا تھا. جنگل میں گھومتے گھومتے اچانک جنگل کا شیر سامنے آ گیا. جنگل کا شیر سامنے آ گیا، دھاڑنے لگا، چنگارنے لگا. اتنے میں حضرت سفینہ رضی اللہ تعالی عنہ ڈٹ کے ٹھہر کر کہا، آئے جنگل کا بادشاہ، یاد رکھ میں انسانوں کے بادشاہ کے پاس سے تمہارے پاس آیا ہوں. وہ آنکھ جس سے تم آنکھ مچولی کر رہے ہو، اس آنکھ نے نبی کو دیکھا ہے. یہ جسم جس کو پھاڑنا چاہتے ہو، اس کو نبی نے آزاد کیا ہے. انا مولا رسول اللہ، جب انہوں نے یہ حوالہ دیا کہ میں اللہ کے رسول کا آزاد کردہ غلام ہوں، میں صحابی رسول ہوں، اللہ کے رسول کو میں نے دیکھا ہے، ایمان لایا، میں صحابی ہوں، اللہ کے رسول کے آزاد کردہ غلام ہوں، جنگل کے شیر بے زبان مخلوق نے بھی اعتراف کیا، سر جھکا کے سلام کیا، حضرت سفینہ رضی اللہ تعالی عنہ کے قریب آیا، اور آنے کے بعد آپ کا دامن پکڑا، کپڑا پکڑنے کے بعد، دامن پکڑنے کے بعد جنگل سے باہر لایا، راستہ دکھا کر کہا کہ ادھر سے جاؤ، یہ جنگل سے باہر جانے کا راستہ ہے. اور تھوڑی دور جانے کے بعد جنگل کا شیر پھر بیٹھا اور اپنے سرین کے بل بیٹھ کے سلام الوداع کہا، رضی اللہ عنہم ورضا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہیں صحابہ اکرام کے مقام و مرتبہ، ان کی اہمیت، فضیلت، ان کی منقبت، جس کا اعتراف جنگل کا شیر بھی کیا. اللہ اکبر. حضرین، صحیح بخاری کا اور ایک واقعہ ہے، حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ جن کو حضرت خبائب بن عدی کے ساتھ گرفتار کر لیا گیا تھا، بہت ہی حیرت انگیز واقعہ ہے کہ عرب کے کچھ قبیلے، زکوان، رعل، یہ قبیلے کے نام ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور کہا کہ ہم اسلام قبول کیے ہیں، ہمیں قرآن کی تعلیم دینے کے لیے اچھے بہترین چنیندہ حفاظ کو بھیجی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند صحابہ اکرام جو بہترین حفاظ ہیں ان کا انتخاب فرمایا اور کہا کہ جاؤ ان کے قبیلے میں جا کر ان کو قرآن کی تعلیم دو. اس واقعے سے بھی معلوم ہوتا کہ نبی عالم الغیب نہیں تھے. جب یہ لوگ گئے، بیچ راستے میں ان لوگوں نے غداری کر دی، اصل میں دھوکے سے لے کر آئے، اور بیچ راستے میں ان کے جو قبیلے ہیں، علاقہ ہے، اس کے قریب پہنچتے ہی غداری کر کے صحابہ اکرام کو مارنا شروع کر دیے. صحابہ اکرام کم تعداد میں تھے، ان کا قبیلہ ہے، علاقہ ہے، زیادہ تعداد میں ہیں، کب تک لڑتے؟ لڑتے لڑتے صحابہ اکرام سارے کے سارے، 40 صحابہ اکرام تھے، 40 بھی حفاظ تھے، سب شہید ہو گئے. ایک دو جو بچ کے پہاڑ پہ نکل گئے، لیکن وہ بھی کب تک؟ ایک دو کب تک؟ تو جو بچے کچے تھے ان کو پکڑ لیا گیا. ان میں حضرت خبائب رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے، جن کا یہ واقعہ ان کو قید خانے میں رکھ دیا گیا.
اور ان کو سولی پر لٹکانے کی پوری تیاری ہو چکی تھی. انہوں نے کہا ایک کام کرو, جو قیدی جن کو سولی پہ لٹکایا جاتا آخری خواہش پوری کی جاتی ہے, تمہاری کوئی آخری خواہش ہے تو بولو. انہوں نے کہا کہ ایک کام کرو, مجھے استرا دے دو, میں جسم کے زائد بال صاف کر لیتا ہوں, اللہ کے پاس جانا تو پاکی صفائی کے حالت میں جاؤں. تو جنہوں نے ان کو گرفتار کر کے گھر میں قید کر کے رکھا تھا استرا دیا. استرا ہاتھ میں آنے کے بعد گھر کا چھوٹا بچہ کھیلتے کھیلتے حضرت خبائب کے پاس پہنچ گیا. حضرت خبائب نے چھوٹے بچے کو گود میں بٹھایا, ان سے کھیلا, بہلایا, سہلایا. یہ دیکھ کر کہ ایک ہاتھ میں استرا, دشمن کے ہاتھ میں استرا ہے, اور ایک ہاتھ میں ہمارا بچہ ہے, اور ابھی ان کو پھانسی پہ لٹکانے کی پوری تیاری ہو چکی ہے. ماں چیخ ماری, پتا نہیں کیا ہو جائے گا, میرے بچے کو مار دے گا یہ. خبیب نے کہا بہن پریشان مت ہو جاؤ, مسلمان کبھی بچوں سے انتقام نہیں لیتے ہیں. یاد رکھو تمہارا بچہ صحیح سالم ہے, ہم بچوں سے انتقام نہیں لیتے ہیں. خبیب چاہتے تو اپنی جان بچا کے جا سکتے تھے کہ مجھے چھوڑو نہ بچے کو مار دوں گا. اس طرح ہاتھ میں ہے, دشمن کا بچہ ہے, بچہ بچہ ہے بھائی, چاہے کسی کا بھی ہو. بچوں پہ دشمنی اتارنا یہ تو بہت بڑی کمینگی ہے, یاد رکھو, اور بزدلی ہے بہت بڑی. کہا کہ دیکھو کچھ نہیں کروں گا, واپس کر دیے صحیح سالم. اللہ اکبر, یہ اسلام کے ایسے واقعات میرے بھائیوں کوئی پیش نہیں کر سکتا. حضرت خبائب کے ساتھ عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے, لیکن وہ آخری وقت تک لڑتے رہے, اور ان کفار کو, ان دونوں کو زندہ چاہیے تھا, ان دونوں کو زندہ چاہیے تھا, کیونکہ اس سے پہلے کسی غزوے میں ان دونوں نے کفار و مشرکین, ان دونوں قبیلے کے بہت ساروں کو موت کے گھاٹ اتارا تھا. تو ان میں سے جن کے رشتہ داروں کو مارا تھا وہ چاہ رہے تھے کہ ہمارے یہ جو قاتلین ہیں جنہوں نے ہمارے رشتہ داروں کو قتل کیا ہے, زندہ چاہیے تاکہ ہم ان کا انتقام لیں. اور یہ ان دونوں کی لاش کے ساتھ بے حرمتی کرنا چاہ رہے تھے. اسی لیے حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ وفات سے پہلے اللہ تعالی سے یہ دعا کی, اللہ تیرے راستے میں شہید تو ہو جاؤں گا, مجھے اس کی کوئی فکر نہیں ہے, لیکن ایک بات, میری لاش کی لاج رکھ لینا, کیونکہ دشمن میری لاش کے ساتھ کھلواڑ کریں گے, میری لاش سے مسلح کریں گے, اسی لیے وہ لوگ تلاش میں ہیں. تو میری لاش کی لاج رکھ لینا, بس یہ کہہ کر اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے, جامع شہادت نوش فرما لیے. اس کے بعد میدان جنگ میں, اور وہاں پر ان کی لاش پڑی ہوئی تھی, جس قبیلے کو ان کی لاش اور ان کو یہ مطلوب تھے وہ ڈھونڈنے نکلے کہ کہاں ہے عاصم بن ثابت کی لاش. جب قریب آئے اللہ تبارک تعالی نے شہد کی مکھیوں کو بھیجا, شہد کی مکھیاں اتنی تعداد میں آئی, کثیر تعداد میں, اتنی تعداد میں آئی اور آ کر حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی لاش کو گھیر لی. گھیر لینے کے بعد اپنے بہو پوری طرح سے چاروں طرف سے ان کی لاش کو گویا کہ چھتا بنا لیے, اور گویا کہ گھٹا ٹوپ بادل کی طرح سارے افق میں وہ پھیل گئے شہد کی مکھیاں. یہ منظر دیکھ کر کفار پریشان ہو کے بھاگ نکلے, اور حضرت عاصم بن ثابت کے لاش کے قریب بھی پہنچ نہیں پائے. اللہ اکبر, ولا اما یعلم جنود ربک الا هو, اللہ کے فوج اور لشکر کو اللہ کے سوا کون جانتا ہے. ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا, اللہ تعالی اہل ایمان کے دفاع کرتا, ڈیفنس کرتا ہے. اللہ اکبر, یہ صحابہ اکرام کے مقام مرتبہ میرے بھائیو. اس لیے ان صحابہ اکرام سے ہمیں چاہیے کہ حد درجہ محبت ہو, ادب احترام کے ساتھ یاد کریں, کبھی غلط باتوں کے ساتھ ان کو یاد نہ کریں, کیونکہ آج منظم طریقے سے دشمنان اسلام صحابہ اکرام کی سیرت کو, ان کی زندگی کو مشکوک بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. ان کے درمیان کے آپسی اختلافات کو ان کے حوالے کر دیں, اللہ کے حوالے کر دیں. اللہ اکبر, آپ اگر صحابہ اکرام کی ہسٹری دیکھیں, ایک ایک صحابی اپنی جگہ پر ایک ایک ماں و نجوم ہے, ایک ایک ستارے کی طرح ہیں, ایک ایک لیڈر ہیں. یا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ہے جو صدیقیوں کے صدیق ہیں, سردار ہیں.
اور سارے اہل ایمان کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، ابو بکر کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، نبی نے فرمایا ابو بکر کا ایمان کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ نبی نے فرمایا جنہوں نے میرے ساتھ جو بھی احسان کیا میں نے دنیا میں سب کے احسان کا بدلہ چکا دیا، ایک ابو بکر ہیں ان کے احسان کا بدلہ میں چکا نہیں سکتا ہوں۔ اللہ اکبر، جو یار غار ہیں ہر وقت دنیا نے ٹھکرایا، ابو بکر نے اپنایا ہے۔ یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، عمر فاروق ہیں جو عدل انصاف اور اس امت کے الہامی شخصیت ہیں، شیطان جن کو دیکھ کے راستہ بدل دیا کرتا تھا اور ان کے عدل انصاف کا کیا کہنا ہے۔ یہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جن کے سخاوت اور جن کے ہمدردی اللہ کے راستے میں ان کے جو خرچہ ہیں اور ان کے حیا اور شرم کے ایک بے مثال نمونہ ہے۔ یہ علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ ہے جن کے شجاعت اور بہادری کا کیا کہنا ہے۔ اللہ اکبر، ابو ہریرہ اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، روایت حدیث کے بہترین ماں و نجوم ہیں۔ اسعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جو مستجاب الدعوات ہیں، جو ہاتھ اٹھائیں تو لوگ ڈر جاتے تھے، اگر سعد نے ہاتھ اٹھا دیا ان کی دعا قبول ہو کر رہے گی۔ یہ خدیجہ فاطمہ خواتین رضی اللہ عنہن اجمعین جو خواتین کے سردار، جنتیوں کے سردار ہیں۔ یہ زبیر بن عوام جو حواری رسول ہیں، یہ ام سلمہ ہیں، اللہ اکبر، صبر اور مہمان نوازی اور بہادری کے بھی مثال خاتون ہیں۔ یا ابو عبیدہ بن جرہ ہیں، امین هذه الامه، اس امت کے امانت دار ہیں۔ یہ بلال حبشی ہیں، غلاموں کے لیے ایک نمونہ ہیں، مؤذن رسول ہیں، چل رہے ہیں زمین پہ اور جنت میں نبی کو ان کے پائر کی آہٹ سنائی دے رہی ہے۔ یہ حذیفہ بن یمان ہیں جو صاحب سر رسول اللہ ہیں، اللہ کے رسول کے رازدان ہیں۔ یہ خالد بن ولید ہے جو سیف اللہ ہیں، اللہ کے تلوار ہیں، جنہوں نے کوئی جنگ نہیں ہاری ہے، بہترین کمانڈر ہیں، اللہ کے تلوار ہیں۔ حسان بن ثابت ہیں، یہ شاعر رسول ہیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، ان اپنے شعر شعر و شاعری کے ذریعے سے اسلام اور نبی کی مدد فرمائی۔ انس بن مالک خادم رسول ہیں، انس بن نضر ہیں، یہ جو قسم کھا لے اللہ ان کی قسم کی لاج رکھ لیتا ہے۔ یہ عمران بن حسین ہیں جن کو بیماری کی صورت میں فرشتے آ کر سلام کرتے تھے، اللہ اکبر۔ یہ حذیفہ بن یہ خزیمہ بن ثابت ہیں جو جن کی گواہی دو آدمی کے برابر ہیں۔ یہ اسید بن حزیر ہیں، ملائکہ جن کی تلاوت سننے کے لیے آیا کرتے تھے۔ ایسے میں آپ کو کتنے صحابہ اکرام کے فضیلت اور منقبت گناتے جاؤں، ایک ایک صحابی گویا کے ایک ایک مثال ہیں، اپنے اپنے اعتبار سے ایک ایک گویا کے ستارے کے مانند ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا الصحابہ کالنجوم، یا صحابہ امانہ، یہ صحابہ اکرام گویا کے امانت دار ہیں، جسے ستارے آسمان کے امانت دار ہیں۔ دعا کیجیے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ایسے فضائل اور خصائل رکھنے والے صحابہ اکرام سے محبت کرنے، ان کے حقوق و آداب کا پورا پورا پاس و لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وصلی اللہ علی نبینا محمد۔